کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر تجھ کو کیا ہے پتا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر تجھ کو کیا ہے پتا کون ہے جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقسوم کی کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقسوم کی رزق پر کس کے پلتے ہیں شاہ و گدا مسندارا اے بزم عطا کون ہے رزق پر کس کے پلتے ہیں شاہ و گدا مسندارا اے بزم عطا کون ہے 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 اولیاء تیرے محتاج اے رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء و رسل اولیاء تیرے محتاج اے رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء و رسل ان کے عزت کا باعث ہے نسبت تیری ان کے پہچان تیرے سوا کون ہے ان کی عزت کا باعث ہے نسبت تیری ان کی پہچان تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے
کون ہے؟ میرا مالک میری سن رہا ہے فغاں، جانتا ہے وہ خاموشیوں کی زبان۔ اب میری راہ میں کوئی حائل نہ ہو، نام بر کیا بلا ہے سبا کون ہے؟ اب میری راہ میں کوئی حائل نہ ہو، نام بر کیا بلا ہے سبا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کس سے مانگے، کہاں جائے، کس سے کہیں؟ اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ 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 خبر بھی وہی، مبتدا بھی وہی، نا خدا بھی وہی ہے، خدا بھی وہی ہے۔ خبر بھی وہی، مبتدا بھی وہی، نا خدا بھی وہی ہے، خدا بھی وہی۔ جو ہے سارے جہانوں میں جلوہ نما، اس احد کے سوا دوسرا کون ہے؟ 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 کس سے مانگے، کہاں جائے، کس سے کہیں؟ اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ وہ حقائق ہوں اشیاء کی یا خوش کتر، فہم و ادراک کی زد میں ہیں سب مگر۔ وہ حقائق ہوں اشیاء کی یا خوش کتر، فہم و ادراک کی زد میں ہیں سب مگر۔ ماں سوا ایک اس ذات بے رنگ کے، فہم ادرا کے ماورا کون ہے؟ ماں سوا ایک اس ذات بے رنگ کے، فہم ادراک سے ماورا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کس سے مانگے، کہاں جائیں، کس سے کہیں؟ اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ انبیاء اولیاء اہل بیت نبی، تابعین و صحابہ پہ جب آ بنی۔ انبیاء اولیاء اہل بیت نبی، تابعین و صحابہ پہ جب آ بنی۔ انبیاء اولیاء